Bismillahir Rahmanir Rahim. For those depositors who want to earn some return on their investments, Islamic banks offer partnership-based accounts. These accounts are of two types. Ek qism wo hai ke jisme depositors ko flexibility di jati hai ke wo jab chahein jitni rakam deposit mein jama kara sakte hain aur jab chahein nikalwana to nikalwa sakte hain. Ye account PLS account kehlate hain, yani profit and loss sharing account. اور دوسرے اکاؤنٹس وہ ہوتے ہیں کہ جس میں رقم ایک مخصوص مدت تک کے لیے جمع کرائی جاتی ہے اور یہ مدت 6 ماہ سے لے کے 2 سال 3 سال اور 5 سال تک کی ہو سکتی ہے ان اکاؤنٹس میں ڈپازیٹرز رب المال یا فائنینسیئر کی پوزیشن میں ہوتے ہیں اور بینکس مضارب کا کردار ادا کرتے ہیں یعنی بینکس ورکنگ پارٹنر ہوتے ہیں اور ڈپازیٹرز فائنینسیئر ہوتے ہیں اس صورتحال میں بینک اور ڈپازیٹرز کے درمیان ایک پروفٹ ریشو کا تعین ہوتا ہے کہ جو انویسٹمنٹ کے نتیجے میں پروفٹ جنریٹ ہوگا اس کا کتنے فیصد بینک کو جائے گا اور کتنے فیصد ڈپازیٹرز میں جمع ہوگا تمام ڈپازیٹرز آپس میں پارٹنرز کا ریلیشن شپ رکھتے ہیں وہ کیونکہ منافع میں پروپورشنیٹلی حصے دار ہوتے ہیں اور ہر ایک کو اس کے رقم کے تناسب سے پروفٹ میں سے حصہ ملتا ہے بینکس جتنی بھی رقم مختلف طرح کے ڈپازیٹس کے ذریعے سے جمع کرتے ہیں انہیں وہ شریعہ اپروفڈ موڈس آف فائنانسنگ کے ذریعے کاروباری طبقات کو فراہم کرتے ہیں یہ موڈس آف فائنانسنگ مرابحہ بھی ہو سکتا ہے اجارہ ہو سکتا ہے ڈمنیشنگ مشارکہ ہو سکتا ہے مضاربہ ہو سکتا ہے سلم یا استثناء مختلف موڈس جن کو کہ ہم آگے ڈیٹیلز میں اسٹڈی بھی کریں گے تو اسلامک بینکس کسی بھی موڈ کے ذریعے سے یہ رقم کاروباری طبقات کو فراہم کرتا ہے اس انویسٹمنٹ کے نتیجے میں بینک کو اصل رقم کے ساتھ ساتھ کچھ منافع بھی حاصل ہوتا ہے اس منافع میں سے پہلے سے متعین شدہ حصہ بینک اپنے پاس رکھتا ہے اور بقیہ حصہ ڈپازیٹرز میں تقسیم کے لیے علیحدہ کر دیا جاتا ہے پروفٹ ڈپازیٹرز میں تقسیم کیا جاتا ہے ان کی اماؤنٹ اور مدت کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جس کی زیادہ اماؤنٹ ہوگی اس کو منافع میں سے زیادہ حصہ ملے گا اور جس کی رقم زیادہ عرصے بینک کے پاس رہے گی اتنا ہی زیادہ منافع کا حقدار ہوگا اسلامی بینک اس منافع کی تقسیم کے لیے ڈیلی پروڈکٹ میتھڈ کو استعمال کرتے ہیں اور یہ ڈیلی پروڈکٹ میتھڈ کیا ہے اس کی تفصیل سے وضاحت آگے آئے گی اسی طرح سے ایک اور چیز جو اسلامی بینک کرتے ہیں کہ وہ مختلف طرح کے ڈپازٹس کو مختلف ویٹس اسائن کرتے ہیں تاکہ اس کی بنیاد پر وہ مختلف طرح کے ڈپازٹرز کے درمیان امتیاز قائم کر سکیں اور پرائیورٹیز کو اپنی زیادہ یا ترجیحات کو واضح کر سکیں تو یہ اس طرح سے پروفٹ ڈسٹریبیوشن کا نظام اسلامی بینکوں میں ہوتا ہے کہ سرمایہ مضاربت کے معاہدے کے تحت جمع کیا جاتا ہے اور بینک آگے اس کو مختلف کاروباری اپرچونیٹیز میں لگاتا ہے اور ان کے نتیجے میں جو منافع ملتا ہے اس میں سے ایک حصہ بینک اپنے لیے رکھتا ہے اور بقیہ حصہ ڈپازیٹرز کے درمیان پروپورشنیٹلی تقسیم کر دیا جاتا ہے اور ٹورڈز دی اینڈ آف کیلکولیشن یہ ڈپازیٹرز کو پتہ چلتا ہے کہ انہیں اپنے سرمایہ کے تناسب سے کتنا پروفٹ ملا ہے جس کا کہ جمع کراتے ہوئے ان کو کوئی علم نہیں ہوتا